अस्सलाम अलैकुम। हाँ जी, वो कहते हैं जी कि किसी ने खुशी से दुआ दी और कोई जल गया। ये सर बंदे की मर्ज़ी होती है। तो हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, सब कुछ करते हैं। आज देखें ये जनाब पूरा कंबल लेके ना ऐसे, आज पहली बारिश हुई है लाहौर में। बहुत मज़ा आया है। और ये घूमती चाय वाली वीडियो है, लेकिन आज इसमें घूमती चाय नहीं है, क्योंकि मैंने अभी अभी ये खाई है मछली। मछली खाई है, ठीक है। ये मछली की मैंने खाई है, ये कांटे आपको नज़र आ रहे हैं ना, मछली खाई है। अच्छा, अब मछली खाएं ना तो किस्सा मशहूर है, आम मशहूर है कि सर जी मच्छी तो बाद ना तुसी चाह या दूध ना पियो, नहीं तो मुंह डब खड़ब्बा हो जाता है। अच्छा, ये चीज़ ऐसे ही है, मशहूर है। मैंने एक दिन वो डॉक्टर साहब, मेरे बड़े भाई हैं डॉक्टर साहब अनवर साहब, उनसे मैंने पूछा कि मैंने कहा जी ये बात सच्ची है कि कोई मछली के बाद खाओ तो बंदा ऐसे डब खड़बा हो जाता है, ये वो। कहते हैं नहीं, ये ऐसे बात है, लेकिन कोई हो सकता है लाखों में कोई एक मछली वो हो, तो लिहाजा बेहतर है एहतियात ही करें। वैसे वो एक हदीस भी मुझे याद आ रही है कि जो चीज़ तुम्हें शक में डाले ना, शक में, वो छोड़ दो। शक में कोई चीज़ भी, अब ये शक है कि जनाब मछली खाई तो ये है वो है, तो कभी परहेज कर लेते कभी नहीं, लेकिन ये भी एक मिथ है, ठीक है ना, कि मछली वाली। बाकी हकीकत तो अल्लाह ही जाने कौन बशर है। कई फिक्रों में मैं बोल देता हूँ कि अल्लाह ही जाने कौन बशर है जी, सानू नहीं पता। अच्छा जी, आज हम बातें आपसे बहुत प्यारी प्यारी करते हैं, खुशी की भी, खुशी की करते हैं। हमारी वीडियो होती ही खुशी की है। तो आज जिन दोस्तों को जनाब हम नाम जिनका ले रहे हैं, किसी ने कहा है या नहीं कहा, फरमाइश की है या नहीं की, लेकिन हम उनका नाम ले रहे हैं। कुछ फरमाइश वाले हैं, कुछ वैसे हैं। रहीम बादशाह दुबई से, वो मुझे पूछ रहे जी कि दुबई कदों आना है। मैं आखा जी दुबई में 21 दसंबर ਨੂੰ आना है इंशाल्लाह, तो हैप्पी न्यू ईयर का भी दुबई का प्रोग्राम है सारा। अच्छा जी, उसके बाद कराची से जनाब नज़र ख़ान फरीदी साहब, उनको सलाम। सरगोदा से मिर्ज़ा खालिद सरगोदा से, वो कहते हैं जी सारे नून लीग को मेरी तरफ़ से सलाम दें। और जो आज असासे बहाल हुए हैं नवाज़ शरीफ के, पता है ना आपको, वो मैंने एक वीडियो भी बनाई थी। और नियाज़ी ने तो जुल्म किए थे, मामूली बात पे सारी नवाज़ शरीफ की प्रॉपर्टी गसब, ये उसने काम किए थे। तभी तो मैं कहता हूँ कि 9 मई वाला वाक़या अगर नून लीग करती तो इमरान ने बहुत बुरे हालात करने थे, बहुत बुरे हालात करने थे। अच्छा जी, उसके बाद ज़ुहैब बशीर साहब क्यानी से, क्यानी ज़ुहैब बशीर क्यानी साहब। राहत बशीर साहब कुवैत से, उनसे हमारी फ़ोन पे बात हुई है। आमिर महमूद भंडारी साहब लंदन से, वो उन्होंने पहला फ़ोन किया है यूके से, तो वो भी हमारे समझो दोस्त बन गए हैं ना, तो दोस्तों का ज़िक्र घूमती चाय में होना चाहिए। और नुमान साहब जर्मनी से, यूसुफ दुबई वाले, यूसुफ साहब आपका तो नाम भी हमने दुबई वाला रखा हुआ है। और मोहम्मद नईम मुल्तान से, तो मैं उन्होंने लिखा है, मैं आखा जी वो उसने अपनी तस्वीर सी भेजी है। मैं आखा वो एक गाना है अबरारो लागदा कि लगदी है जापान दी लेकिन पिछों है मुल्तान दी। अच्छा, खुश रहा करें, एक दूसरे के मोहब्बत वाले कमेंट्स दिए करें सर। राजा साकिब साहब जो हमें, उन्होंने बहुत खजूरें वगैरह भेजते रहते हैं मदीना शरीफ से, उनको सलाम है। मोहम्मद ख़ान साहब से मेरी कल बात हुई थी न्यूयॉर्क से, मैं उनके पास न्यूयॉर्क रहा भी हूँ, उनको सलाम है। फ़कीरुल्लाह साहब, फ़कीरुल्लाह ख़ान साहब मुसन्निफ़ हैं बहुत सारी किताबों के, बहुत सारी किताबों के। और एक तो उनकी किताब है खूबसूरत, दुनिया की खूबसूरत मसाजिद, ठीक है ना जी। तो ये हैं न्यूयॉर्क से, उनकी याद आ रही है। और अता मोहम्मद ख़ान DI ख़ान से, आबदा तनवीर साहबा प्रिंसिपल रही हैं, रिटायर्ड हैं लाहौर से, उन पे भी आज फ़ोन पे बात हुई थी। तो ये तो हमारे दोस्त हैं जी जिनका मैंने ज़िक्र किया है। किसी ने फरमाइश की है, किसी ने नहीं की, लेकिन हमने उनका ज़िक्र कर दिया है, ठीक है जी।
تو زیادہ دبئی والے کریں نا, ہم دبئی والوں سے دوستی کرنا چاہتے ہیں مزید, کیونکہ اسی آنا ہے, ساڑا مطلب ہے نا اتھے آنا ہے نا تواڈے کولوں, کوئی کھاواں پیواں گے تواڈے کولوں, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جناب عالی ایک بڑی خبر ہے سیاسی کہ بلوچستان سے لشکر رئیسانی, ٹھیک ہے, وہ میرے خیال ہے یہ اسلم رئیسانی کے بھائی ہیں جو وزیر اعلیٰ رہے ہیں نا. ایک لشکر رئیسانی کا بڑا نام ہے, بڑا قبیلہ ہے. تو انہوں نے جناب شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی ہے اور شہباز شریف صاحب نے ان کو نون لیگ میں شامل ہونے کی دعوت دی ہے. تو ابھی وہ سوچ رہے ہیں, لیکن سمجھ لو کہ ہو گئی ہے. اچھا جی, ایک میں آپ کو قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں بتاتا جاؤں. آج انہوں نے ایک بندے کو 10 لاکھ روپے جرمانہ کی ہے. اچھا, جیسے ثاقب ناصور تھا نا, اس کو شوق تھا سوو موٹو لینے کا. افتخار چودھری صاحب تھے, ان کو شوق تھا سوو موٹو لینے کا, ٹھیک ہے. انہوں نے تو وہ کون سی عتیقہ اوڈو کی ایک شراب کی بوتل پہ بھی سوو موٹو لے لیا تھا افتخار چودھری صاحب نے, جس کا آج تک وہ تھوڑا مذاق اڑاتے ہیں لوگ. تو یہ مشہور ہیں چیف جسٹس, ٹھیک ہے. لیکن جو قاضی فائز عیسیٰ ہے نا, میں آپ کو ابھی بتا دوں, ابھی ان کو مہینہ 1.5 مہینہ ہو گیا ہے, ماشاءاللہ 1 سال رہتا ہے. یہ مشہور ہوں گے جرمانوں پہ, یہ بڑے جرمانے کریں گے وکیلوں کو, کلائنٹوں کو. جیسے آج انہوں نے 10 لاکھ روپے کا جرمانہ کر دیا ہے. تو جناب یہ کہندے نے تسی عدالت دا ٹائم ضائع کیتا ہے, ایک سول میٹر سی اور جائیداد دا مسئلہ سی, بہترین فیصلے کر رہے ہیں. عورتوں کو جائیداد کے حق میں بہت ہیں. جو بھائی بہن کسی کی جائیداد غصب کر کے بیٹھے ہیں نا, وہ چپ کر کے بہنوں کو جائیداد دے دیں. آگے اللہ نے بھی پوچھنا ہے اور یہاں بھی آپ کی پوچھ ہوگی, ٹھیک ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ وکیلوں کو, کلائنٹوں کو بہت زیادہ جرمانے کریں گے, اور اس سے ہو سکتا ہے کسی کو اختلاف بھی ہو بعد میں, لیکن ان کا یہ مزاج ہے, ٹھیک ہے. میں ان کے پاس پیش ہوتا رہا ہوں, ان کا مزاج ہے, بالکل ہے, ٹھیک ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ ایک اور سیاسی بات کرتا جاؤں کہ بلاول بھٹو نے کہا ہے جی کہ ہر دور میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے اپنی ایک کنگز پارٹی بناتی ہے. تو انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ اس مرتبہ نون لیگ کنگز پارٹی ہے. ہاں, اور اس کے مقابلے میں وہ خورشید شاہ ان کے بڑے سینئر لیڈر ہیں. انہوں نے کہا جی کہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ نواز شریف کسی ڈیل کے تحت آئے ہیں, وہ سیاستدان ہیں, میں یہ الزام نہیں لگاؤں گا, یہ انہوں نے کہا ہے. جبکہ بلاول اور زرداری صاحب مسلسل جو ہے نا نواز شریف کو کنگ پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی اور یہ وہ کر رہے ہیں. تو اس میں سے تو حقیقت سے انکار نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ کنگ پارٹی بناتی ہے. لیکن آپ نواز شریف کو دیکھیں گے نا تو آپ کو میرٹ پہ لگے گا کہ نواز شریف کو ہونا چاہیے. میرٹ پہ, میرٹ کیا ہوتا ہے؟ کام. آپ نے پیچھے کیا وزیر اعظم بے نظیر بھی رہی ہیں, پیپلز پارٹی بھی رہی ہے, نواز شریف بھی رہے ہیں, اور لوگ بھی رہے ہیں. تو کس نے سب سے زیادہ جو ہے وہ قوم کی خدمت کی ہے, اس حوالے سے وہ میرٹ ہوتا ہے. تو اس میرٹ سے میرے سے اگر کوئی میرٹ پوچھے تو میں تو نواز شریف کو ووٹ دوں گا, ٹھیک ہے, میں نواز شریف صاحب کو ووٹ دوں گا. تو باقی اللہ رحم کرے, آج ساری خبریں اچھی آتی رہی ہیں. ایک پریس کانفرنس میں نے صبح بھی آپ کو بتائی تھی کہ وہ آنے والی ہے, تو ایک نہیں 3-4 پریس کانفرنسیں. ویسے تو فرح گوگی کے بارے میں بھی مشہور ہے, اسد عمر کے بارے میں بھی مشہور ہے, لیکن سر جی جو میرے ذہن میں ایک اور پریس کانفرنس آ رہی ہے نا, اسد عمر کی بھی آ رہی ہے, ایک اور پنکی بیرنی کی, قسم سے تباہیاں مچ جائیں گی, تباہیاں. اور انہوں نے آنا ہے, بالکل آنا ہے. اب انہوں نے وہ لطیف کھوسہ صاحب وکیل پہلے کرتی تھیں, اب وہ کوئی پنجوتا سمجھوتا ان کو کر رہی ہیں, کوئی اس طرح کر کے نا یہ ساری کو کر رہے ہیں. تو یہ دوستو کچھ حالات ہیں, واقعات ہیں جو آپ کے سامنے ہم نے شیئر کیے ہیں. کچھ لوگ ٹیلی فون پوچھ رہے ہوتے ہیں, نام پوچھ رہے ہوتے ہیں. نام تو جی سیدھا سیدھا ہے, وکیلوں والا نام ہے منصف. جب میں نے وکالت شروع کی نا تو سارے جج کہتے تھے بھئی آپ تو خود منصف ہو, آپ خود ہی فیصلہ کر لو.
ٹھیک ہے، منصف کا مطلب فیصلہ کرنے والا، جج، ٹھیک ہے، جسٹس. تو میں تو بھائی پیدائشی جسٹس ہوں، مجھے تو عہدوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک، تو میرے تو ماں باپ نے نام بھی، ان کو اللہ تعالیٰ مغفرت کرے، جنت الفردوس میں جگہ دے. میری والدہ پچھلے سال 21 نومبر کو فوت ہوئی تھی، تو 21 نومبر کو انشاءاللہ تعالیٰ میں ان کے لیے دعا کا اہتمام کروں گا. 106 سال کی ہو کے وہ فوت ہوئی تھیں. آئی لو یو مما جی. تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اور میرے والد صاحب تو 30 سال پہلے فوت ہو گئے تھے. وہ برٹش آرمی میں تھے اور سیکنڈ ورلڈ وار بھی انہوں نے لڑی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اور ہمارا اپنا بڑا بزنس بھی تھا میاں والی میں. تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت کرے. تو ہم سب جی مغفرت کے طالب ہیں. آپ کے والدین کی بھی اللہ تعالیٰ جن کے پردہ کر گئے ان کی مغفرت کرے، اور جن کے زندہ ہیں ان کو لمبی عمر اللہ تعالیٰ دے. ٹھیک ہے سر جی. تو انشاءاللہ 03-00472-5752 پہ رابطہ قائم کریں. ہم آپ کے لیے آج جاگ رہے ہیں، کیونکہ کل سیچرڈے چھٹی ہے، سنڈے کی چھٹی ہے، 2 چھٹیاں پہلے گزاری ہیں. تو جناب ہم جاگ رہے ہیں آپ کے لیے، اوورسیز والوں کے لیے خاص طور